السلام علیکم. اگر ہم بات کریں ایسی فائل کف سیرپ کی، یہ سب سے زیادہ کامن سیرپ سیل ہونے والا سیرپ ہے. نبی قاسم کی پروڈکٹ ہے. اگر اس کی بھی پرائس جو ہے اپ گریڈ ہو چکی ہے. اگر اس کی کرنٹ پرائس کی بات کریں تو یہ ہمیں ملتا تھا 126 روپے کچھ اس کی پرائس تھی. 126 روپے 98 پیسے 58 پیسز. اور اب اگر بات کریں اس کی پرائس ہو گئی 139 روپیز ہے. بہت ہی زیادہ کامن ریگولر سا سیرپ ہے. یہ لوگ کف کے لیے نارملی گھر میں رکھتے ہیں، اور بچوں میں یہ جو انفینٹس میں بھی یہ یوز ہونے والا سیرپ ہے. اس کے 4 منتھ سے آنورڈ اس کی ڈوزیج ہوتی ہے. پرائز اس کی اپ گریڈ کر دی گئی ہے انہوں نے، اور اپڈیٹڈ آپ کو میں نے شیئر کر دی ہے. تھینک یو سو مچ.